بسم الله الرحمن الرحيم أما بعد قال الإمام البخاري رحمه الله باب من مات له سقط الادب المفرد کے درس میں جو آخری درس ہمارا ہوا تھا اس درس میں ہم لوگوں نے یہ مسئلہ سنا اور سمجھا تھا کہ اگر کسی کے چھوٹے بچے جو بلوغت کی عمر کو نہ پہنچے ہوں، تین بچے یا دو بچے یا ایک بچہ انتقال کر جائے اور وہ آدمی یا وہ عورت، ماں یا باپ صبر کریں تو اللہ تعالیٰ کے پاس ان کے لیے بدلے میں جنت ملے گی، بدلے میں اللہ تعالیٰ ان کو جنت دیں گے۔ یہ عنوان گزشتہ ہفتے مکمل ہوا۔ آج جو عنوان امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے مقرر کیا ہے وہ اسی سے ملتا جلتا عنوان ہے، باب اس آدمی کا بیان جس آدمی کا بچہ مر کے ماں کے پیٹ میں مر کر پیدا ہو، مردہ بچہ پیدا ہو، یا نامکمل بچہ جو ابھی جو ہے روح تو پھونک دی گئی، چار مہینے کے بعد کا ہے، لیکن بچہ جو ہے 9 مہینے سے پہلے ساقط ہو جائے، تو ایسا اگر کسی کے ساتھ ہوتا ہے تو کیا اس کی بھی کوئی فضیلت ہے؟ جس کا بچہ صحیح سالم پیدا ہو کر انتقال کرے اس کی فضیلت ہم نے سنی۔ اب یہاں بات ہو رہی ہے جس کا بچہ مر کے پیدا ہو، یا یوں کہیے کہ ابھی 9 مہینے پورے ہونے سے پہلے بچہ جو ہے ساقط ہو جائے، جس کو ہم کہتے ہیں حمل ساقط ہونا، تو اگر ایسا ہو تو کیا ایسے حادثے سے دوچار ہونے والی خاتون یا ایسے حادثے سے دوچار ہونے والے مرد کو بھی کوئی فضیلت حاصل ہے کیا؟ یہ عنوان امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے مقرر کیا ہے، اور اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے 4 حدیثیں حقیقت میں نقل کی ہیں، لیکن عنوان سے متعلق جو براہ راست تعلق رکھنے والی حدیث ہے وہ صرف جو ہے پہلی حدیث ہے، باقی 3 حدیثوں کی وضاحت میں کروں گا کہ اس باب میں کیوں انہوں نے لائی۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب میں جو پہلی حدیث لائی ہے جو باب سے متعلق ہے، وہ دراصل ایک صحابی ہیں حضرت سہل بن الحنزلیہ، سہل بن حنزلیہ، یہ ان صحابہ میں شامل ہیں جنہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت الرضوان میں بیعت کی تھی، صلح حدیبیہ کے موقع پہ جن صحابہ نے بیعت کی تھی، جن کے بارے میں اللہ نے یہ کہا تھا کہ جس نے بھی درخت کے نیچے آپ کے ہاتھ پہ بیعت کی ہے وہ کبھی جہنم میں نہیں جائے گا، جن کے جنتی ہونے کی خوشخبری اللہ نے دی تھی، جن کی فضیلت میں قرآن میں سورہ فتح میں اللہ نے آیت نازل فرمائی تھی، تو ان صحابہ میں سے ہیں۔ ان صحابی کا ایک اثر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا ہے۔ اثر کیا ہے؟ حضرت سہل بن الحنزلیہ ایک ایسے صحابی تھے جو لا ولد تھے، لا ولد کا مطلب یہ کہ ان کے ہاں بچے نہیں پیدا ہوتے تھے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی تقدیر ہے کہ کسی کو اللہ تعالیٰ بچے دیتے ہیں تو لڑکے اور لڑکیاں دونوں دیتے ہیں، کسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ صرف لڑکے دیتے ہیں اور کسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ صرف لڑکیاں دیتے ہیں، اور کسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ بچے بالکل نہیں دیتے۔ تو حضرت سہل بن الحنزلیہ انہی میں سے تھے جن کی کوئی اولاد نہیں تھی، لا ولد تھے۔ اب وہ یہ تمنا کرتے تھے، کہتے تھے کہ اگر میرا کوئی بچہ نہ پیدا ہو، کوئی بچہ باقاعدہ پیدا ہو کر با حیات نہ رہے، لیکن ادھورا بچہ بھی جس کو کہتے ہیں حمل کا ساقط ہو جانا یا بچے کا مردہ پیدا ہونا، ایسا بچہ بھی اگر میرا فوت ہو جائے تو یہ معاملہ کہ میرے ساتھ یہ واقعہ پیش آ جائے تو مجھے اتنی خوشی ہوگی جتنی خوشی کہ مجھے دنیا اور دنیا کی ساری دولت کے ملنے پر نہیں ہوگی۔
کہنا کیا چاہتے ہیں؟ وہ کہنا یہ چاہتے ہیں کہ بچے کا بچپن میں انتقال کر جانا والدین کے لیے یقیناً بہت بڑا حادثہ ہے، لیکن اتنی بڑی فضیلت ہے کہ اس فضیلت کو دیکھ کر، اس فضیلت کو دیکھ کر اس حادثے کو برداشت کرنے کا حوصلہ اور ہمت والدین میں ہونی چاہیے، اور یہ فضیلت اتنی بڑی ہے کہ اس پر صرف جو ہے افسوس محسوس کرنے کے بجائے اس پر جو انعام اللہ نے دیا، جو انعام اللہ نے وعدہ کیا ہے، اس انعام کے شوق میں آدمی کو یہ ہونا چاہیے کہ اگر مصیبت آ گئی تو آ گئی، لیکن جو اجر اللہ نے میرے لیے رکھا ہے وہ ساری دنیا اور دنیا کی ساری دولت کے مل جانے سے کہیں زیادہ بڑا ہے۔ اور یقیناً ہے کسی کو جنت مل جائے تو دنیا اور دنیا و ما فیہا، جو کچھ دنیا میں، اس سے کہیں بڑی دولت ہے کسی کو اگر جنت مل جاتی ہے۔ تو سہل بن الحنظلیہ یہ کہتے تھے کہ یہ گویا مطلب یوں ہوا کہ ایک بچے کا بچپن میں انتقال کر جانا والدین کے لیے بڑی مصیبت ہے، لیکن والدین کے لیے وہی معاملہ بڑی خوشخبری کا بھی سبب ہے، اور یہ خوشخبری اتنی بڑی ہے کہ دنیا اور دنیا کی ساری دولت مل جائے تو وہ خوشی نہ ہو جتنی اس خوشخبری پہ خوشی ہونی چاہیے، اور اگر کوئی مجھ جیسا، حضرت سہل ابن حنظلیہ کہہ رہے ہیں، مجھ جیسا کوئی ہو جس کی کوئی اولاد نہیں، اس کو اگر یہ سعادت ایسے بھی مل جائے کہ کوئی بچہ باحیات نہ رہے، اس کی جان پھونکے جانے کے بعد وہ کسی بھی مرحلے میں ساقط ہو جائے حمل، تب بھی وہ اولاد کے حکم میں شامل ہو جائے گا، وہ ادھورا بچہ بھی اگر میرے نصیب میں ایسے لکھ دیا جائے تو وہ میرے لیے دنیا اور دنیا کی دولت سے کہیں زیادہ قیمتی ہے۔ کیا کہنا چاہتے ہیں حضرت سہل ابن الحنظلیہ؟ بات وہی ہے، وہی بات جو اس سے پہلے والے باب میں گزری، کہ اگر کسی کے بچے انتقال کر جائیں تو یہ جو ہے یقیناً مصیبت ہے، لیکن مصیبت سے کہیں زیادہ ایک دوسرا پہلو یہ بھی ہے کہ اس میں بڑی فضیلت کی بات والدین کے لیے بتائی گئی ہے۔ یہاں ایک مسئلے کی وضاحت میں کر دینا ضروری سمجھتا ہوں۔ دیکھیے، اسلامی شریعت نے ہم کو ایک زندگی گزارنے کے معاملات جو سکھائے ہیں ان میں ایک بڑا اہم ادب یہ سکھایا ہے کہ آپ کبھی مصیبت کی تمنا نہ کریں، آپ کبھی کسی مصیبت کی دعا نہ کریں، آپ کسی مصیبت میں مبتلا کیے جانے کی خواہش نہ کریں، چاہے ثواب کی نیت سے کہ بھائی مصیبت کرنے پہ بہت بڑا ثواب ہے اس لیے میں مصیبت کی دعا کرتا ہوں، نہیں۔ اسلام یہ کہتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ وَسَلُ اللَّهَ الْعَافِيَةَ، اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ عافیت کے طلبگار رہو، عافیت طلب کیا کرو۔ اسلام ہم کو یہ سکھاتا ہے کہ کسی بھی مصیبت کے نہ ہم خواہش کریں، نہ تمنا رکھیں، نہ اس کے لیے دعا کریں، نہ اس کے لیے کسی قسم کی کوشش کریں، بلکہ ہمیں مصیبت سے بچنے کی ہمیشہ کوشش کرنی چاہیے۔ لیکن ہماری خواہش، ہماری مرضی کے برخلاف اللہ کا فیصلہ اگر یہ ہوتا ہے کہ ہمیں کسی مصیبت سے دوچار کریں، تو اس پہ صبر کرنے کے ساتھ اس مصیبت میں ہمارے فائدے کی بات کیا ہے؟ اس لیے کہ مصیبت کم از کم ہمارے گناہوں کا کفارہ بن سکتی ہے، کم از کم۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اگر ایک مسلمان کو، ایک مومن کو کانٹا بھی چبھتا ہے، وہ کانٹے کی چبھن بھی اس کے گناہوں کو مٹانے کا سبب بنتی ہے۔ تو جو مصیبت آ جاتی ہے، ہمیں پسند نہیں، ہم راضی نہیں، ہم نے کوشش نہیں کی، ہم تمنا بھی نہیں کر رہے، لیکن پھر بھی مصیبت آ جاتی ہے، تو اسلام یہ کہتا ہے کہ مصیبت کی شکایت کرنے کے بجائے مصیبت میں جو خیر کا پہلو ہے اس پر بھی کبھی نظر ڈال لیا کرو۔ جیسے اللہ نے کہا وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَّكُمْ، ہو سکتا ہے کسی چیز کو تم ناپسند کرو حالانکہ وہ تمہارے حق میں بہتر ہو۔ تو وہی بات حضرت سہل بن الحنظلیہ کے اس اثر سے معلوم ہوتی ہے کہ یہ تمنا نہ کرو کہ میرا کوئی بچہ مر جائے، یہ دعوت نہیں ہے کہ تم یہ دعا کرو کہ تمہارے بچے انتقال کر جائے، نہیں، ایسی دعا مت کرو۔ اللہ تعالیٰ کا فضل اللہ تعالیٰ سے براہ راست مانگو، یہ تجارت نہیں کہ کچھ دے کر ہم مانگنے کی بات کریں، نہیں، اللہ تعالیٰ سے یہ کہو اللہ تعالیٰ مجھے عافیت میں رکھ، میرے گھر بار کو عافیت میں رکھ، میری اولاد کو عافیت میں رکھ، یہ دعا کرو۔ لیکن اگر اللہ کا فیصلہ ہوتا ہے، اگر اللہ کی مرضی ہے کہ کوئی بچہ اس مصیبت سے دوچار ہو جاتا ہے اور اس بچے کے ذریعے والدین مصیبت سے دوچار ہوتے ہیں، تو پھر والدین کو اس پر جو اجر ملنے والا ہے، اس اجر کو دیکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس نعمت پر جو ملنے والی ہے اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ یہی بات حضرت سہل بن الحنظلیہ کہتے ہیں، اور اس فضیلت کی اہمیت کو بتانے کے لیے کہتے ہیں کہ میرا پورا بچہ، صحیح سالم بچہ دنیا میں آ کر انتقال نہیں کرتا اس لیے کہ میرے بچے نہیں ہوتے،
وہ بھی نہ ہو تو کم از کم ادھورا بھی اگر مجھے نصیب ہو جائے تو یہ دنیا کی دولت سے زیادہ میرے لیے خوشی کی بات ہے. یہ حضرت سہل ابن الحنظلیہ کی بات تھی. لیکن اس روایت کی سند ضعیف ہے, اس روایت کی سند ضعیف ہے. البتہ جو معنی اس حدیث میں آیا ہے اس معنی کی تائید پچھلی حدیثوں سے جو اس سے پہلے باب میں گزری اس سے تائید ہوتی ہے. تو ہم یہ کہیں گے کہ یہ سہل ابن الحنظلیہ کا اثر سند کے اعتبار سے ضعیف ہے, لیکن اس میں جو بات ہے کہ اگر کوئی بچہ انتقال کر جائے تو اس مصیبت کے نتیجے میں صبر کرنے پر جو ثواب ملتا ہے اس پر آدمی کو اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے, وہ بات دوسری پچھلی حدیثوں سے بھی ثابت ہے جو کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے مختلف صحابہ سے مختلف سندوں سے روایت کی ہیں. اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے بعد مزید تین روایتیں نقل کی ہیں اور تینوں کی تینوں روایتیں صحیح ہیں, لیکن ان تینوں روایتوں کا تعلق بچے کے ساقط ہو جانے یا حمل کے ساقط ہو جانے والے مسئلے سے نہیں ہے, بچے کے ساقط ہو جانے یا حمل کے ساقط ہو جانے والے معاملے سے نہیں جو کہ ان کا عنوان ہے. اصل میں کیا ہے, فن حدیث میں جو حدیث کی کتابیں لکھی جاتی ہیں اس کا ایک طریقہ ہے, ایک میتھڈ ہے. آپ یہ دیکھیں, ایک عنوان مقرر کرتے ہیں, مقرر کرنے کے بعد اس عنوان سے متعلق حدیثیں الگ الگ عنوان, یعنی مثال کے طور پر اگر اولاد کے مسائل شروع کرتے ہیں اولاد کے بارے میں مختلف مسائل بتاتے ہوئے آتے ہیں, یہاں تک کہ اخیر میں دو چار حدیثیں ایسی بچ جاتی ہیں کبھی کہ اس کو کسی ایک مستقل عنوان دے کر ذکر کرنے کے بجائے وہ بس ایسے ہی اخیر میں ذکر کر دیتے ہیں کہ یہ پچھلے جو ابواب ہیں انہی سے جڑی ہوئی ہے, گرچہ اس آخری باب سے اس کا تعلق نہ ہو لیکن پیچھے جو مسائل گزرے انہی سے ان کا تعلق ہے. کچھ ایسا ہی معاملہ یہاں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کیا ہے. تین حدیثیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں روایت کی ہیں, ان تینوں کی تینوں حدیثوں میں یہ جو باب گزرا اور اس سے پہلے جو باب گزرا, یعنی بچے بچپن میں انتقال کر جائیں تو یہ کتنی فضیلت ہے والدین کے لیے, اس مسئلے کی تائید ان تین حدیثوں سے ہوتی ہے. اور یہ تین حدیثیں کیا ہیں, آپ دیکھیں ان حدیثوں کے اندر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے فقہ اور ان کی سمجھ کی بھی دلیل ملتی ہے. آپ یہ بات جانتے ہیں, عام طور پر علماء اہل حدیث میں اور علماء احناف میں اس پہ جو ہے بڑی, آپ جانتے ہیں مسلکی بنیاد پہ لڑائی جھگڑے کافی کچھ بحث و مباحثے ہوتے رہتے ہیں, تو اکثر ایسا ہوتا ہے کہ علماء احناف کی طرف سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں یا محدثین کے بارے میں عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ یہ صرف حدیثوں کو روایت کرنا جانتے ہیں, یہ حدیثوں کو سنانا جانتے ہیں, حدیثوں کی فقہ یا سمجھ تو فقہا کے پاس ہوتی ہے, ہمارے مسلک کے علماء کے پاس ہوتی ہے. یہ ایک ہے کہانی, بہت زمانے سے چلی ہے یہ, حالانکہ حقیقت ایسی نہیں ہے, حالانکہ حقیقت ایسی نہیں ہے. اسی لیے یہ کہا جاتا ہے کہ اس اعتراض کا سب سے بڑا جواب اگر کوئی ہے تو وہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی صحیح بخاری ہے, کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتنے باریک باریک استدلال کیے, حدیثوں سے کیسے کیسے مسائل مستنبط کیے. سامنے پڑھنے والے آدمی کو اس میں وہ مسئلہ سمجھ میں نہیں آتا, لیکن پھر ذرا باریکی سے دیکھیے تو سمجھ میں آتا ہے کہ واہ کیا زبردست استنباط اور استدلال سے کام لیا. یہ جو تین حدیثیں آ رہی ہیں, تین حدیثیں بھی امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی فقہ اور ان کی سمجھ کی دلیل ہیں. کیا حدیثیں ہیں اور کیا مسئلہ ہے جو امام بخاری بتانا چاہتے ہیں, دیکھیے پہلی حدیث آپ کے سامنے میں پڑھتا ہوں. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح سند کے ساتھ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سوال صحابہ سے پوچھا کہ بھئی یہ ذرا بتاؤ, ایوکم مال وارثہ احب الیہ من مالہ, تم میں سے کون ایسا ہے کہ جسے خود کے مال سے زیادہ اس کے وارث کا مال زیادہ پسند ہو. تمہارا اپنا مال ہے اور تمہارے وارث کے پاس مال ہے, تم کو کیا پسند ہے, مال تمہارے پاس رہے جس سے تم بغیر کسی روک ٹوک کے فائدہ اٹھاؤ, یہ تمہیں زیادہ پسند ہے, یا پھر یہ پسند ہے کہ تمہارے کسی وارث کے پاس مال رہے جس مال سے اگر وہ چاہے تو تم فائدہ اٹھا سکو. تم میں سے کون ہے جس آدمی کو خود کے مال سے زیادہ اس کے وارث کا مال پسند ہے. صحابہ نے کہا قالو یا رسول اللہ, اے اللہ کے نبی, ایسا تو نہیں ہوتا, ہم میں سے ہر کسی کا معاملہ الٹا ہی ہے, ہر آدمی کو یہی لگتا ہے کہ جو مال میرا ہو, مال میرا ہو یہ مجھے زیادہ پسند ہے بجائے اس کے کہ یہ میرے وارث کا مال, اس لیے کہ وارث کا مال بہرحال اس کی اجازت سے میں استعمال کر پاؤں گا یا اس کی جو ہے
مرضی کے بغیر استعمال کر لوں گا باپ کی حیثیت سے، وہ ناراض ہوگا تو دل میں بہرحال ناراضگی ہوگی۔ ہم میں سے ہر کوئی ایسا ہے کہ خود کا مال استعمال کرنا یا خود کا مال اس کے نزدیک زیادہ پسندیدہ ہوتا ہے اپنے وارث کے مال کے مقابلے میں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کہا دیکھو یہ جو تم کہہ رہے ہو سچائی یہی ہے، ہر آدمی کو اپنا مال ہی اچھا لگتا ہے، اپنے وارث کا مال اچھا نہیں لگتا۔ ہر آدمی کو اپنا مال ہی اچھا لگتا ہے، اپنے وارث کا مال اچھا نہیں لگتا۔ اس حقیقت کو منوانے کے بعد اللہ کے نبی نے پیغام دیا، کہا مالک ما قدمت و مال وارثک ما اخرت۔ اب یہ سمجھ لو کہ تمہارا مال کیا ہے، تمہارے وارث کا مال کیا ہے، اس کا فرق سمجھ لو۔ جو خرچ کر کے اللہ کی راہ میں تم آگے بھیج چکے ہو وہی تمہارا مال، اور جو مال بچا بچا کے رکھ رہے ہو تم سمجھتے ہو اپنا ہے، وہ تمہارا نہیں، تمہارے انتقال کر جانے کے بعد وہ تمہارے وارث کا مال ہو جاتا ہے۔ کیا مطلب ہے؟ یعنی وہ مال جو آپ استعمال کرتے ہیں یا اللہ کی راہ میں خرچ کر دیتے ہیں، یہ آپ کا اپنا مال ہے، اور جو مال آپ کا کمایا ہوا تو ہے لیکن آپ استعمال نہیں کرتے، جمع کر کر کے رکھتے ہیں، آپ کے بعد آپ کے وارث کا ہو جاتا ہے، وہ مال آپ کا مال نہیں رہا۔ تو آپ کو اپنے مال سے محبت ہونی چاہیے وارث کے مال کے مقابلے میں، کا مطلب یہ ہے کہ تمہیں اس کی فکر ہونی چاہیے کہ جو مال تم کماتے ہو اپنے وارث کے لیے خزانہ چھوڑ کر جانے سے پہلے اپنے خزانے کی تیاری کی فکر کرو، جو تم آگے بھیجتے ہو وہ تمہارا اپنا ہے۔ اسلامی شریعت نے یہ ضرور کہا ہے انک ان تدع ورثتک اغنیا خیر لهم من ان تترکهم عالتا يتکففون الناس، تم اپنے وارثین کو بے نیاز کر کے جاؤ، اتنا چھوڑ کے جاؤ کہ وہ سکون کی زندگی گزار سکیں، یہ اچھا ہے اس بات کے مقابلے کہ محتاج چھوڑ کر جاؤ کہ لوگوں کے سامنے وہ ہاتھ پھیلاتے پھریں۔ یہ ضرور کہا، لیکن ان کی اس ضرورت سے بڑھ کر جو مال جمع کر کر کے رکھتے ہو اپنے پاس، خرچ نہیں کرتے ہو، تو سمجھ لو کہ وہ تمہارا مال نہیں ہے، جو چھوڑ کر جا رہے ہو وارث کا مال ہے۔ اور یہی حقیقت ہے کہ آدمی کو اپنے مال سے زیادہ محبت ہوتی ہے اور ہونی چاہیے بنسبت اپنے وارث کے مال کے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو مال آگے چلا گیا وہ مال تمہارا ہے، اس سے تمہاری محبت ہونی چاہیے، اور جو مال تم پیچھے چھوڑ کے جا رہے ہو وہ مال تمہارا نہیں، اس کی فکر تمہیں زیادہ نہیں کرنی چاہیے۔ یہ حدیث کا مفہوم ہے۔ سوال یہ ہے کہ یہاں تو مال و دولت کا ذکر نہیں ہے نا، یہ تو عنوان چل رہا ہے اولاد کا معاملہ۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی سمجھ یہ دیکھیں کہ مال کا جو معاملہ ہے اس سے اولاد کے لیے دلیل نکال رہے ہیں۔ مال کا جو معاملہ ہے، جس طرح جو مال آپ استعمال کر لیتے ہیں اور اپنے سے آگے اللہ کے پاس بھیج دیتے ہیں، اللہ کی راہ میں خرچ کر کے اپنے سے پہلے جو مال آگے بھیج دیتے ہیں وہ آپ کا اپنا مال ہے، اور جو مال آپ پیچھے چھوڑ کر جاتے ہیں وہ آپ کا مال نہیں ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کہنا یہی چاہتے ہیں، بالکل اسی طرح جو بچے تمہارے تم سے پہلے چلے جاتے ہیں، چھوٹے بچے، سمجھ لو کہ وہ تمہارا مال ہے، یہ وہ مال ہے جو تم نے اپنے سے پہلے آگے بھیج دیا۔ رہی وہ اولاد جن کو تم پیچھے چھوڑ کر جا رہے ہو، وہ تمہاری اپنی اولاد ہے، لیکن حقیقت میں اس اولاد سے زیادہ یہ اولاد نہیں ہے، تمہیں یہ اولاد تمہارے لیے زیادہ عزیز ہوگی، زیادہ کارآمد ہوگی بنسبت اس اولاد کے جو اولاد پیچھے رہ گئی۔ یعنی مطلب کیا ہوا، کوئی آدمی اپنے پیچھے نیک اولاد چھوڑ کر جا رہا ہے اور نیک اولاد دعا کرتی ہے، یقیناً بڑی فضیلت کی بات ہے، لیکن ایک ایسا آدمی جس کی ایک اولاد پہلے جا چکی ہے اور ایک اولاد پیچھے چھوڑ کر جا رہا ہے جو دعا کر رہی ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں، امام بخاری کے اس استدلال کی روشنی میں، جو اولاد پہلے جا چکی ہے اس پر آپ نے صبر کیا تو پیچھے رہ جانے والی دعا کرنے والی اولاد سے کہیں زیادہ وہ اولاد آپ کے حق میں اچھی ہے۔ دیکھیے کتنا شاندار استدلال، کہاں مال کی بات اور کہاں جو ہے یہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی فقہ اور ان کی سمجھ، کہ انہوں نے جو ہے بچے جو پہلے آپ سے اس دنیا سے رخصت ہو جائیں، گویا آپ نے اپنے سے آگے ان بچوں کو بھیج دیا ہے، ان کی فضیلت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بیان کر رہے ہیں۔ صحیح سند کے ساتھ یہ حدیث امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کی۔ اس باب کی جو اگلی حدیث ہے، جو تیسری حدیث ہے اس باب میں، اس میں یہی مسئلہ اللہ کے نبی نے ایک دوسرے الفاظ میں بیان کیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابہ سے پوچھا، ما تعدون فیکم الرقوب، ما تعدون فیکم الرقوب، عربی زبان میں رقوب کہتے ہیں ایسے آدمی کو جس آدمی کی اولاد نہ ہو،
جس آدمی کی اولاد نہ ہو اس آدمی کو رقوب کہتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا کہ بھئی رقوب کس کو سمجھتے ہیں آپ لوگ, رقوب کس کو کہتے ہیں تمہارے درمیان؟ صحابہ نے جو بات مشہور تھی وہ کہہ دیا, کہا کہ اللہ کے نبی الرقوب الذی لا یولد له, رقوب وہ آدمی ہے جس کے بچے نہیں ہوتے ہیں. ہمارے پاس رقوب وہ آدمی ہے جس کے بچے نہیں ہوتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لا, حقیقت میں یہ لغت کے اعتبار سے, زبان کے اعتبار سے, بول چال کے اعتبار سے صحیح ہے, لیکن جو حقیقت حقیقت کے اعتبار سے لا, ولکن الرقوب الذی لم یقدم من ولده شیء, اگر حقیقت میں دیکھنا چاہو تو لا ولد وہ ہے جو اپنے سے پہلے کوئی بچہ نہ بھیج پایا ہو, جو اپنے سے پہلے کوئی بچہ آگے نہ بھیج پایا ہو. مطلب کیا ہے؟ اگر تمہارا کوئی بچہ انتقال نہیں کیا ہے تو یوں سمجھو تم لا ولد ہو. کیا مطلب ہے یہاں؟ پھر وہ معنی میں دہرانا چاہوں گا. اس میں ایسی کوئی دعوت نہیں کہ آدمی کو کوشش کرنی چاہیے, دعا کرنی چاہیے, تمنا کرنی چاہیے کہ میرا کوئی بچہ بچپن میں انتقال کر جائے, نہیں, ایسا نہیں. لیکن یہ بات ضرور ہے کہ جس بچے جس آدمی کی اولاد انتقال کر جاتی ہے اس کی فضیلت اس میں بتائی جا رہی ہے. تم صاحب اولاد ہو کر مر رہے ہو, اگر واقعی معنوں میں تم سے پہلے تمہارا کوئی بچہ جو بلوغت کی عمر سے پہلے انتقال کر گیا ہو تمہاری زندگی میں انتقال کر جائے, تم صاحب اولاد ہو کر انتقال کر رہے ہو, تمہارے مقابلے میں وہ آدمی جس کا کوئی بچہ بچپن میں انتقال نہیں کیا, گویا وہ لا ولد ہے, گویا وہ بغیر بچے والا باپ ہے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بات بیان فرمائے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کے نبی نے ایک دوسرے لفظ کے ذریعے یہ حقیقت یاد دلائی کہ جن کے بچے انتقال کر جاتے ہیں, مصیبت ہے, تکلیف ہے, پریشانی ہے, دکھ کی بات ہے, غم ہے, سب کچھ ہے, لیکن اس کا ایک اور پہلو, تصویر کا ایک دوسرا رخ جو ہے وہ یہ ہے کہ آدمی کو اللہ تعالیٰ کے پاس اتنا بڑا اجر ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں کہا حقیقی اولاد گویا وہی اولاد ہے جو انتقال کر گئی, اور اگر کسی کی اولاد ایسی انتقال نہیں کرتی تو گویا وہ لا ولد ہے, ہے وہ صاحب اولاد لیکن گویا اللہ کے نزدیک وہ لا ولد ہے, یا اس فضیلت سے محروم ہونے کی وجہ سے وہ لا ولد کے حکم میں داخل ہے. یہ تیسری حدیث ہے جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب میں روایت کی. اور آخری حدیث اس باب کی جو آخری حدیث امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کی ہے, صحیح سند کے ساتھ روایت کی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, یہاں اللہ کے نبی نے ایک اور سوال کیا کہ بھئی تمہاری زبان میں پہلوان کس کو کہتے ہیں, تمہاری زبان میں پہلوان کس کو کہتے ہیں, تم لوگ پہلوان کس کو سمجھتے ہو؟ صحابہ نے کہا ہو الذی لا تصرعہ الرجال, اللہ کے نبی پہلوان وہ ہے جسے کوئی آدمی پچھاڑ نہ سکے, جس کو گرا نہ سکے, کشتی میں جو ہے اس کی پیٹ لگا نہ سکے, اس کو پچھاڑ نہ سکے, وہ ہماری نظر میں پہلوان ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں, پہلوان وہ ہے جو غصے کے وقت اپنے نفس پر قابو رکھے. پہلی بات تو اس میں یہ مسئلہ معلوم ہوا کہ غصے پہ کنٹرول کرنا بہت بڑی فضیلت کا کام, اور یہ بھی معلوم ہوا کہ اصل پہلوانی سامنے والے پہ قابو پانا نہیں, خود پہ قابو پانا ہے. سامنے والے کو زیر کر لینا, سامنے والے کو جھکا لے جانا, سامنے والے پہ غالب آ جانا, یہ اصل پہلوانی نہیں ہے, وہ پہلوانی, لیکن حقیقی پہلوانی یہ ہے کہ آدمی خود پہ قابو پا سکے. غصہ آپ کو بہت آتا ہوگا, کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں مجھے غصہ ذرا زیادہ شدید آتا ہے, اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ اتنے ہی کمزور ہیں. آپ اگر اپنے شدید غصے پہ قابو نہیں پا سکتے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ پہلوان نہیں. اللہ کے نبی نے کہا کہ تم اگر اپنے غصے پہ قابو پا سکو تو تم حقیقت میں پہلوان ہو. یہ حدیث اللہ کے نبی سے صحیح سند کے ساتھ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کی. اب یہاں غصے کا کیا تذکرہ ہے؟ یہاں تو بات اولاد کے انتقال کی چل رہی ہے, یہاں پھر ایک مرتبہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی فقہ اور ان کی سمجھ کا میدان ہے. انہوں نے یہ بات بتائی کہ جس طرح غصے کی شدت میں اپنے نفس پہ قابو پانا پہلوانی ہے, بالکل اسی طرح غم کی شدت میں اپنے نفس پہ قابو رکھنا, کنٹرول رکھنا, اور اس میں جو خیر کا پہلو ہے اس کی طرف اپنے دل و دماغ کو لے جانا, یہ واقعی معنوں میں اپنے نفس پہ قابو پانے والے پہلوان کی علامت ہے. اور ہے یہ واقعی بات, آپ کو پتہ ہے, ہم اور آپ اندازہ نہیں لگا سکتے, جس کا بچے کا انتقال ہوا اس کو پتہ چلتا ہے. آپ کو یاد ہوگا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک مرتبہ ایسے ہوا کہ خاتون کے بچے کا انتقال ہو گیا, خاتون کے چھوٹے بچے کا انتقال ہو گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور آ کر اس خاتون سے کہا کہ اصبری واحتسبی, اے اللہ کی بندی صبر کر اور اللہ کے پاس ثواب کی امید رکھ.
اس خاتون نے اللہ غم میں تھی، اپنے دکھ میں ڈوبی ہوئی تھی، اللہ کے نبی کو نہیں پہچانی ہو، اس نے یہ بات کہہ دی کہ جو ہے آپ کی طرح جو میری طرح آپ کو غم لاحق ہوا ہوتا تو آپ کو نہ پتہ چلتا، یہ کہا کہ جو ہے میں نے اپنا بچہ کھویا، آپ نے تھوڑی کھویا ہے، تو اپنے غصے میں وہ اپنے آپ میں نہیں ہے، آپ سے باہر ہو رہی تھی، اللہ کے نبی نے اسے چھوڑ دیا، اللہ کے نبی نے اسے کچھ نہیں کہا، غم میں ہے چھوڑ دیا۔ صحابہ نے پھر اس کو یاد دلایا، اس خاتون کہا تو نے یہ کیا کر دیا، اللہ کے نبی تجھے صبر کرنے کا حکم دے رہے تو قبول کرنے کی وجہ اللہ کے نبی کو الٹا جواب دے رہی ہے۔ اس خاتون کو جب احساس ہوا تو اللہ کے نبی کے پاس معذرت چاہتی ہوئی آئی، کہنے لگی اللہ کے نبی میں آپ کو نہیں پہچان پائی۔ اللہ کے نبی نے اسے نصیحت کی، کہا کہ دیکھو انما الصبر عند الصدمۃ الاولی، صبر اصل میں جب پہلا دھکا پہنچتا ہے، جب پہلا جھٹکا لگتا ہے اس وقت اصل میں صبر کرنے کا نام صبر ہے، اللہ کے نبی نے ان کو سکھایا۔ تو یہاں حدیث یہ لا کر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ جس میں پہلوانی کا اللہ کے نبی نے تعارف کروایا یا پہلوانی کی تعریف اللہ کے نبی نے بیان کی کہ پہلوانی کس کو کہتے ہیں، جو غصے میں اپنے نفس پہ قابو پائے وہ پہلوان ہے، تو یہاں یہ حدیث لا کر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات بتائی کہ اولاد کا کھونا انتہائی شدید اور دکھ کا موقع ہوتا ہے، انتہائی شدید قسم کے غم کا موقع ہوتا ہے، لیکن جو آدمی یا جو خاتون اس موقع پہ صبر کر لے جائے واقعی معنوں میں وہ پہلوان ہے، واقعی معنوں میں وہ پہلوان ہے، وہ باکمال ہے، واقعی معنوں میں یہ آدمی جو ہے قابل تعریف ہے، یہ خاتون قابل تعریف ہے۔ تو یہ اس باب کی آخری حدیث تھی، یہاں سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے فقہ کا جو ہے ہم نے اندازہ بھی لگایا، مسئلہ بھی ہماری سمجھ میں آیا۔ ادب المفرد میں جیسے میں نے پہلے بھی بتایا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی اس کتاب کو کچھ ایسے ترتیب دیا ہے کہ ایک ایک سماج کے معاشرے کے ایک ایک طبقے سے متعلق آداب جو سکھائے گئے ہیں وہ حدیثیں امام بخاری روایت کرتے ہیں۔ اس حدیث کے ساتھ، یہ جو حدیث آپ نے پڑھی اور یہ باب جو آج ہم نے پڑھا، اس باب کے ساتھ اولاد سے متعلق جو آداب سکھائے گئے تھے ان میں سے جو آداب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں روایت کیے وہ ختم ہو گئے، یہاں اولاد کے معاملات آج یہاں ختم ہو گئے۔ کل سے انشاءاللہ، یعنی اگلے درس سے انشاءاللہ، اپنے غلاموں اور نوکروں، چاہے آپ کا غلام ہو یا غلام نہ ہو کر صرف خادم رہے، نوکر جو آپ کے پاس نوکری کرتا ہے، ان کے ساتھ معاملہ کرنے کے آداب کیا ہیں، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ یہ آداب ہمارے سامنے روایت کریں گے۔ کون سے آداب ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اپنے غلاموں کے، اگر غلامی کا دور ہے، غلام ہمارے سامنے ہیں، تو اپنے غلاموں کے ساتھ معاملہ کرنے میں کن آداب کا خیال رکھنا چاہیے اور اپنے نوکر چاکر کے ساتھ معاملہ کرنے میں کن آداب کا خیال رکھنا چاہیے، یہ باتیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کل جو باب شروع ہوگا وہاں سے بیان کرنا شروع کریں گے۔ اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آج جو درس ہم نے سنا ہے اور اس سے جو سبق ہمیں ملا ہے اس کی روشنی میں ہمیں اپنے اعمال کو سدھارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔